کون بزم جہاں میں آیا ہے، ہر طرف حسن و نور چھایا ہے، اس کے فیض کرم کی برکت سے، اس کے فیض کرم کی برکت سے قرائے ارض جگمگایا ہے، انبیاء کا امام ہے آقا، انبیاء کا امام ہے آقا، یہ مقام اور کس نے پایا ہے، یہ کون جہاں میں آیا ہے، ہر طرف حسن و نور چھایا ہے، قبلہ بدلا ہے اس کی امام پر، قبلہ بدلا ہے ان کی امام پر، سر جو سوئے فلک اٹھایا ہے، کون بزم جہاں میں آیا ہے، کس کو کہتے ہیں راہ فوز و فلا، کس کو کہتے ہیں راہ فوز و فلا، مصطفیٰ نے ہمیں بتایا ہے، تھے جو جکڑے ہوئے غلامی، تھے جو جکڑے ہوئے غلامی، ان کو تخت شاہی دلایا، اس نے سنت کا اتباع کیا، اس نے سنت کا اتباع کیا، زخم کھا کر جو مسکرایا، کون بزم جہاں میں آیا، ہر طرف حسن و نور چھایا، جس کا کوئی نہیں زمانے، جس کا کوئی نہیں زمانے، مصطفیٰ نے گلے لگایا، سوئے طیبہ ہے دیکھتا الیاس، سوئے طیبہ ہے دیکھتا الیاس، اس کو عالم نے ستایا، کون بزم جہاں میں آیا، ہر طرف سنو نور چھایا، کس کو کہتے ہیں راہ فوز و فلا، مصطفیٰ نے ہمیں بتایا، اس نے سنت کا اتباع کیا، زخم کھا کر جو مسکرایا، کون بزم جہاں میں، ہر طرف حسن و نور چھایا۔